کی روشنی میں ہم تکمیل پاکستان کے لیے میدان عمل میں اترے ہیں۔ اس ملک میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمرانی، ناموس مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاسبانی، تحفظ ختم نبوت، غلبہ اسلام، پاکستان کے استحکام اور فلاح عوام کا بھرپور ایجنڈا لے کر ہم قوم کے سامنے موجود ہیں۔ پاکستان کی تحریک جو تقریباً 3 صدیوں تک چلی تھی، مختلف مراحل میں، اور 20 لاکھ شہیدوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا تھا، اور 2 کروڑ مسلمانوں نے ہجرت کی تھی، اس وقت قوم کے پیش نظر صرف یہی نعرہ تھا، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، دستور ریاست کیا ہوگا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس وقت قوم نے، مسلمانوں نے جو ووٹ دیا تھا وہ ووٹ برادری کے نام پر نہیں تھا، گلی نالی اور کھالی کے نام پر نہیں تھا، رنگ نسل اور کلچر کے نام پر نہیں تھا، تھانے اور کچہری اور پلاٹ اور پرمٹ کے لیے نہیں تھا، وہ ووٹ صرف اور صرف مذہب اسلام کے لیے تھا۔ برٹش استعمار سے آزادی اور ہندو بنیا کے ظلم و ستم سے آزادی کے لیے مسلمانوں نے یہ جداگانہ ملک اپنے مذہب اسلام کے لیے حاصل کیا۔ المیہ یہ ہے کہ اس میں نام نہاد سیاستدانوں نے نئے نعرے متعارف کروائے، جس کی وجہ سے پاکستان نہ ترقی کر سکا اور نہ اپنی منزل حاصل کر سکا۔ چونکہ اس کی بیس کلمہ اسلام پر ہے، تو جیسے دوسروں کی ترقی ہے ایسے اس ملک کی ترقی نہیں ہے۔ ویسٹ کے لوگ اور ہم نہ ایک دوسرے کے شانہ بشانہ چل سکتے ہیں، نہ ہم ان کے پیچھے ان کے فالوور بن سکتے ہیں، اس واسطے کہ جو چیز ہمارے نزدیک ایک بیماری ہے وہ ان کے نزدیک صحت مند سرگرمیاں ہیں، اور جو ان کے نزدیک صحت مند سرگرمی ہمارے نزدیک وہ بیماری ہے۔ اور اس طرح عریانی فحاشی پھیلا کر وہ جو قوم کو آزادی کا نعرہ دیتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ وہ بربادی ہے۔ اس واسطے اس ملک کی ترقی کا راز صرف اور صرف نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور مچھلی کے لیے اتنا پانی لازمی نہیں ہے جتنا اس ملک کے لیے نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم لازمی۔ لہٰذا آج جو جماعتیں رنگ نسل بولی پلاٹ پرمٹ تھانے کچہری اور برادری کے نام پر کمپینیں چلاتی ہیں اور ووٹ مانگتی ہیں، وہ پاکستان کے حقیقی مقصد سے بہت دور ہیں، اور ایسا کرنے سے ہی پاکستان کمزور ہوا ہے اور دل دل میں پھنس چکا ہے۔ جس طرح رنگ نسل برادری سے بالا تر ہو کر ووٹ سے پاکستان بنانے میں ہم کامیاب ہوئے تھے ہمارے اکابرین، ایسے ہی آج اس نعرے سے بالا تر ہو کر نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نعرے پر ہی پاکستان کو بچانے کی منزل بھی حاصل کی جا سکتی ہے۔ اس سلسلہ میں ہمارا جو تفصیلی منشور ہے اس کی کاپی آپ کے پاس پہنچ چکی ہے، جس میں سر فہرست تعلیمی ترقی ہے، اس کے ساتھ معاشی خوشحالی ہے۔ تعلیمی ترقی کا بھی ہم نے ایک جامع نظام اس میں پیش کیا ہے، اور معاشی خوشحالی کے لحاظ سے بھی، تاکہ کوئی غریب بھوکا نہ سوئے، اور ان سب کے لیے ایسے انتظامات ہوں کہ سب کے سب جو ہیں ان کے گھروں تک ان کی خوراک پہنچائی جائے، یہ بھی ہمارے منشور میں تفصیلاً آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ جس معاشرے میں ظلم ہو وہ بدترین معاشرہ ہوتا ہے، انصاف کی فراہمی کا ہم نے ایک جامع لائحہ عمل پیش کیا ہے، وہ بھی ہمارے منشور کے اندر موجود ہے۔ کسی بھی سوسائٹی کے اندر بیسک نیڈز میں سے یہ ہے کہ ہر کسی کو علاج معالجہ کی سہولتیں میسر ہوں، تو اس سلسلہ میں صحت عامہ کے لحاظ سے بھی ہمارا منشور ایک جامع پالیسی رکھتا ہے۔ ملک کے دفاع کے لیے اولین بنیادوں پہ کام ہونا چاہیے، تو دفاع پاکستان
ہمارے منشور کا ایک مخصوص باب ہے جس میں ہم نے دفاع کے لیے اپنی پالیسی کا ذکر کیا. محفوظ معاشرہ کسی بھی کمیونٹی کے اندر بنیادی ترجیحات پر کمیونٹی اور معاشرہ کے لیے اقدامات کیے جاتے ہیں, اس پر بھی ہمارے منشور میں خصوصی توجہ دی گئی ہے. حقوق نسواں کے لحاظ سے بھی ہم نے تفصیل سے اپنے منشور کے اندر اس کے لحاظ سے جو ہم اقدامات کریں گے ان کا ذکر کیا ہے. ہمارا چونکہ ایک زرعی ملک ہے تو اس لحاظ سے جو کاشتکار ہیں, کسان ہیں, ان کی فلاح و بہبود کے لحاظ سے اور ان کی بحالی کے لحاظ سے ان پر جو ناجائز بوجھ ڈالا گیا ہے اس سے ان کو ریلیف دینے کے لحاظ سے بھی ہم نے اللہ کے فضل سے ایک جامع ایجنڈا پیش کیا ہے. ہمارے ملک کی بہت بڑی آبادی کا تعلق شعبہ مزدور کے ساتھ ہے, لیبر کے ساتھ ہے, تو خوشحال مزدور کے عنوان سے ہم نے اپنی لیبر پالیسی کا اپنے اس منشور کے اندر ذکر کیا ہے. آزاد میڈیا, یہ بھی ہمارے منشور کا حصہ ہے کہ کہیں جو میڈیا پر ایسے دباؤ یا پریشر نہ ہو کہ جس کی وجہ سے وہ حق بیانی سے قاصر ہوں, یا میڈیا سے منسلک افراد پر جو اپنی پیشہ وارانہ ذمہ داریاں نبھاتے ہوئے ان پر ظلم ہوتا ہے یا وہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں, تو ایسے معاملات میں بھی میڈیا پرسن جو ہیں ان کے ساتھ مکمل سپورٹ کے لحاظ سے ہمارے اس منشور میں اس کا ذکر موجود ہے. اور میڈیا چونکہ یہ صحافت کا جو شعبہ ہے, اس کی عظمت اور تقدس کو سمجھنا اگر ہو تو ہمیں لفظ صحیفہ یا لفظ مصحف کو دیکھنا چاہیے. تو لفظ مصحف اور لفظ صحیفہ اور صحافت ان کے اصل حروف ایک ہی ہیں. یہ ایک بڑا مقدس پیشہ ہے صحافت کا, اور اس کی جو آلودگیاں ہیں اس سے ان کو مبرہ رکھنا اور اظہار حق کے لیے ان کو آزاد ماحول فراہم کرنا یہ ہمارے منشور کا ایک حصہ ہے. ایسے ہی ہمارے منشور کے اندر جو امت کے مجموعی مفادات ہیں, یعنی صرف اس ملک کے اندر نہیں اس سے باہر بھی, وہ آزادی کشمیر ہو, وہ آزادی فلسطین ہو, وہ برما کے مسلمانوں کی بات ہو, وہ مسلمانوں کی آپس کی جو خانہ جنگیاں ہیں یمن, شام اور عراق میں, وہ آگ بجھانے کی بات ہو, تو یہ ساری چیزیں ہمارے پیش نظر ہیں کہ اگر ہم برسر اقتدار آتے ہیں تو ان ساری چیزوں کے لحاظ سے ہم نے پہلے اپنا ایجنڈا تیار کر رکھا ہے. اس کے ساتھ ہی اقلیات کے حقوق اور ان حقوق کا تحفظ اور اقلیات پر جو ذمہ داریاں ہیں ایک اسلامی ملک میں, وہ بھی باقاعدہ ہمارے منشور کا ایک حصہ ہے. تو اس منشور کے لحاظ سے ہم نے اپنے امیدوار میدان میں اتارے ہیں. چونکہ الیکشن کمیشن سے ہماری جو رجسٹریشن ہے اس میں تاخیر کی وجہ سے صرف ایک ماہ پہلے انتخابات کے اعلان سے ایک ماہ پہلے ہماری رجسٹریشن ہوئی, اور اللہ کا فضل ہے کہ آپ کو پاکستان کی تاریخ میں ایک ماہ عمر کی ایسی جماعت, اس نے 102 امیدوار ان انتخابات کے اندر کھڑے کیے ہیں جو اللہ کے فضل سے تعلیم یافتہ ہیں اور ستھرے کردار والے ہیں, اور ان کی سلیکشن میں ہم نے مالی حیثیت نہیں رکھی پیش نظر, ان کی نظریاتی حیثیت اور ان کے کردار کو پیش نظر رکھا ہے. اور اس طرح پورے ملک میں مختلف صوبوں میں مرکز میں ہمارے 102 امیدوار توپ کے نشان پر اللہ کے فضل سے الیکشن لڑ رہے ہیں, اور ان امیدواروں سے ہم نے حلف لیا. وہ حلف نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نفاذ کا ہے, وہ حلف 295 سی کے تحفظ کا ہے, وہ حلف عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کا ہے, وہ حلف بریانی فحاشی کے خاتمے کا ہے, وہ حلف سودی معیشت کے خاتمے کا ہے کہ اس سلسلہ میں امیدواران اپنی انتھک جد و جہد کریں گے, اور ہمارے حلف کے مطابق وہ آگے سیاست میں اپنا کردار ادا کریں گے. آج یقیناً بہت سی سیاسی جماعتیں پاکستان میں الیکشن میں موجود ہیں, لیکن ان میں سے اکثر وہ ہیں جن کو پاکستان کے باسی بارہا آزما چکے ہیں, اور ان کی پالیسیاں ملتی جلتی ہیں, وہ تقریباً ایک ہی کھوٹے سکے کے مختلف رخ ہیں. اور کچھ جماعتیں وہ پاکستان کے مسائل کیا حل کریں گی,
وہ خود پاکستان کے لیے ایک مسئلہ ہے، ان کا کلچر، ان کا منشور اور ان کے کردار وہ خود ایک مسئلہ ہیں اس ملت کے لیے کہ کس طرح انہوں نے پاکستان کو مغربی اقوام کے سامنے انہوں نے اس کی نمائندگی کیسے کی۔ وہ مخصوص پارٹیوں کے جو لیڈر ہیں انہوں نے پاکستان کی عوام کی نمائندگی کرتے ہوئے یہ شو کیا ہے کہ جیسے وہ مغرب نواز ہیں اور امریکہ کے غلام ہیں، ایسے ہی پاکستانی قوم بھی امریکہ کی غلام ہے۔ تو ہم اللہ کے فضل سے 25 جولائی کو مور توپ پر لگانے کی جو دعوت قوم کو دے رہے ہیں وہ اس مقصد کے لیے کہ یہ تاثر ختم کیا جائے کہ یہ قوم امریکہ کی غلام ہے، یہ ہرگز امریکہ کی غلام نہیں، یہ تاجدار ختم نبوت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلام ہے۔ اور یہ اللہ اکبر کا نعرہ لگانے والے لوگ ہیں، یہ امریکہ اکبر والے نہیں ہیں۔ امریکہ اکبر والے وہ ہیں جو امریکہ کے کہنے پر کبھی حلف نامہ ختم نبوت بدل دیں، کبھی غازیوں کو پھندے پہ چڑھائیں، لیکن ہم وہ ہیں کہ جو اللہ کی کبریائی پر یقین رکھتے ہیں۔ اور ہم اس لیے نکلے ہیں کہ ہم پاکستان کو امریکہ کی کالونی نہیں بننے دیں گے، اور انشاءاللہ ہم اپنی زندگی میں پاکستان کو مدینہ منورہ کا عکس جمیل بنانے کی کوشش کریں گے۔ اس سلسلہ میں تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تحریک لبیک اسلام، آج کے اس اہم موقع پر آپ سارے صحافی حضرات سے بھی یہ امید رکھتی ہے کہ آپ ہمارے اس کاز کو آگے پہنچانے کے لحاظ سے ہمارے ساتھ بھرپور مدد کریں گے۔ اور اللہ کے فضل سے ہمارے امیدوار، ان میں بہت سے پی ایچ ڈی بھی ہیں، شیوخ الحدیث بھی ہیں، اور سوشل ورکر کے لحاظ سے جن کی بڑی بڑی خدمات ہیں۔ بندہ ناچیز خود 3 حلقوں سے، N128 لاہور، N81 اور N82 گوجرانوالہ سے الیکشن لڑ رہا ہے، اور انشاءاللہ ہماری کمپین پورے ملک میں بڑے اچھے طریقے سے اور بڑے اعلیٰ انداز میں چل رہی ہے۔ موجودہ حالات میں اگرچہ ہم اس وقت الیکشن کے حالات میں دن رات مصروف ہیں، 15-15 20-20 جلسے روزانہ کر رہے ہیں، لیکن اس وقت ہم سب مسلمانوں کے لیے ایک بات بڑی باعث تشویش ہے کہ جو ہالینڈ کی پارلیمنٹ میں گستاخانہ خاکوں کی نمائش کا اعلان کیا گیا ہے، میرے نزدیک یہ اعلان دنیا کی سب سے بڑی دہشت گردی ہے، اور یہ اعلان امن عالم کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے۔ تمام امت مسلمہ کو چاہیے، مسلم ممالک کو چاہیے کہ اس اعلان کے خلاف وہ اپنا شدید ترین رد عمل جو ہیں وہ بروئے کار لائیں، اور اس کے ساتھ معاشی طور پر، سفارتی طور پر بائیکاٹ کیا جائے۔ اور اگر ایسا کرتے ہیں تو پھر امت مسلمہ کے مسلمانوں پر یہ فرض ہوگا کہ وہ ہالینڈ سے اس گستاخی کا بدلہ لیں، اور انہیں ایک کام سے کرنے سے پہلے مکمل طور پر وارننگ دیں۔ ان حالات میں آج ہمارے سامنے یہ مرحلہ بھی ہے کہ حلف نامہ ختم نبوت میں جب 2 اکتوبر کو تبدیلی ہوئی تو ہماری جماعت وہ پہلی جماعت ہے جس نے اس پر اللہ کے فضل سے سٹینڈ لیا، اور آخری جماعت بھی یہی ہے کہ جو آخری وقت تک اس سٹینڈ پہ قائم رہے۔ ہم نہ حکومت کے کسی دھوکے میں آئے اور نہ حکومت کی کسی وارننگ سے ڈرے، اگرچہ حکومت کی طرف سے ساجد میر نے یہ کہا تھا کہ کچھ بھی نہیں ہوا، ہم نے اس کے مناظرے کے چیلنج کو قبول کیا۔ 12 اکتوبر لاہور پریس کلب یہی مقام تھا جہاں پہنچنا تھا، وہ نہ پہنچے، میں پہنچ گیا، گرفتاری ہوئی، 94 ساتھی بھی میرے گرفتار ہوئے، پھر ہم نے تھانہ کوتوالی کے سامنے دھرنا دیا، پھر ہم نے ڈی چوک اسلام آباد میں دھرنا دیا، اس کے بعد ہم نے پنجاب اسمبلی میں، اور پھر جیل برو تحریک اور پورے ملک کے اندر ہمارے دھرنے ہوئے۔ حکومت نے راجہ ظفر الحق رپورٹ کو چھپا کے رکھا، اور جن دوستوں سے یہ کہا گیا تھا کہ انہیں دے گی ہے وہ ان کا معاملہ ہے کہ دی گئی تھی یا نہیں دی گئی تھی، اگر دی گئی تھی تو پھر چھپانے والے وہ بھی برابر کے ذمہ دار ہیں۔ بہرحال اب جو ہائی کورٹ اسلام آباد کی طرف سے راجہ ظفر الحق رپورٹ کو شائع کرنے کا حکم آیا ہے، ہم اس کو مستحسن فیصلہ سمجھتے ہیں، لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ فوراً شائع ہو، اور اس رپورٹ میں وہ 34 لوگ جن پارٹیوں کے بھی ہیں ان پر الیکشن لڑنے کی پابندی لگائی جائے اور انہیں سزائیں دی جائیں۔ وہ مجرم ہیں پوری قوم کے، خواہ وہ نون والے ہوں، پی ٹی آئی والے ہوں، پی پی والے ہوں، جمعیت علماء اسلام والے ہوں، جماعت اسلامی والے ہوں،
अगर राजा जफरुल्लाह की रिपोर्ट के अंदर उन्हें जिम्मेदार करार दिया जाता है तो फिर उन्हें इलेक्शन लड़ने का इस मुल्क में कोई हक नहीं है, और अगर वो इलेक्शन लड़ेंगे तो हम उसकी मुजाहमत करेंगे और उन लोगों को दोबारा असम्बलियों के रास्ते की तरफ जाने नहीं दिया जाएगा। इसमें मजीद हमारा ये मुतालबा है कि इस सिलसिला में हमारे साथ हुकूमत ने मुआहदा किया था, जो डी चौक में हमारे धरने का इख्तितामी सेशन था उसमें मुआहदा किया गया था कि एक नेशनल खत्म नबूवत कौंसिल तश्कील दी जाएगी कि जो पूरे मुल्क में कादियानियों की शरारतों को वाच करेगी और इस में बरवक़्त इकदाम करेगी। अब जो फैसला हाई कोर्ट में आया उसमें बताया गया कि एक बहुत बड़ी अक्सरियत वो अपनी निशानदेही नहीं करवा रहा है, शनाख्त करवाने से वो हिचकिचा रहे हैं। ऐसे लोग पाकिस्तान के लिए भी ख़तरा है और ईमान के लिए भी ख़तरा है। वो कादियानियों का ग्रोह उसको बाकायदा उनको नंगा करना चाहिए ताकि हमारे मुल्क की सालमियत से भी ना खेलें और पाकिस्तान और इस्लाम के ख़िलाफ़ उनकी साजिशें भी बिल्कुल सामने हों। इसके साथ ही नवाज़ शरीफ को जो सज़ा मिली उसके लिहाज से मैं ये कहना चाहता हूँ कि नवाज़ शरीफ ने जब रहमान और भगवान को एक कहा उसे याद नहीं था कि रहमान की लाठी भी आवाज़ है। जब उसने ये कहा था देवी के जलसे में कि पाकिस्तान मज़हब की बुनियाद पे बना ही नहीं है तो वो 100% मोदी की बोली बोल रहा था। जिस वक़्त उसने मुमताज़ हुसैन कादरी को शहीद किया तो वो अपने अमरीकी आकाओं को खुश करने में लगा हुआ था। जब उसने हलफनामा ख़त्म नबूवत में तब्दीली करवाई तो वो बिल्कुल यूरोप और यूरोपी यूनियन के हाथों में खेल रहा था। ये उसे जो सज़ा मिली है ये आगाज़ है उसकी ज़िल्लत का और उसका इख्तिताम बड़ा ख़तरनाक और बड़ा शर्मनाक होगा। ये नवाज शरीफ टोले इनकी नस्लें बदबूदार हो जाएंगी। और इन्होंने जो यू टर्न लिया है ख़त्म नबूवत, इन्होंने लोगों को मुस्लिम लीग के नाम से इस्लाम इस्लाम करके वोट दिए थे और काम सारे इन्होंने गद्दारों वाले किए हैं। आज उसको जो सज़ा हुई है उसको अमली जामा पहनाना चाहिए और ये सज़ा महज एक जेहत की है। इससे अगली सज़ाएं भी अभी मौजूद हैं और एक सज़ा उसको इंशाल्लाह पाकिस्तान की आवाम 25 जुलाई को देंगे उसके खिलाफ अपना वोट इस्तेमाल करके। और असल आखिरत की सज़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा गैरत वाला है और अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह की गैरत सबसे बड़ी गैरत है। तो सरकार की ख़त्म नबूवत और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमूस के पहरेदार के खिलाफ जो कुछ इन्होंने किया इन्हें दुनिया में भी नज़र आएगा और उस वक़्त भी। मैं अभी तहरीक रिहाई चला रहा था उस वक़्त की ये बात है कि मैंने कहा था मुमताज़ कादरी को मत छेड़ना, इसकी कब्र भी तुम्हें नहीं छोड़ेगी। अब मुमताज़ कादरी का झंडा तो आज भी इस्लामाबाद में लहरा रहा है लेकिन इन चोरों को छुपने की कोई जगह नहीं मिल रही। ये अल्लाह ताला फरमाता फ़ला तहसबन्ना अल्लाह गाफिला अम्मा यामलुल ज़ालिमून, फरमाया ज़ालिम जो करतूत कर रहे हैं रब के बारे में ये ना समझो कि उसे पता कोई नहीं, वो गाफिल है, ऐसा हरगिज़ नहीं। फरमाया अल्लाह को पता है ये क्या कर रहे हैं और अल्लाह बतदरीज उनको उनके इंजाम की तरफ ले जाता है। وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبِينَ يَنْقَلِبُونَ, ظالموں کو یہ پتہ چلے گا کہ ان کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے, کیا انجام ہوتا ہے, کس طرح وہ گرتے ہیں اور کس طرح وہ نیست و نابود ہوتے ہیں۔ بہرحال اس مقام پر موقع پر ہمارے ساتھ ہمارے دیگر قائدین اور کچھ ہمارے لاہور کے امیدواران بھی اس وقت موجود ہیں, پیر طریقت پیر محمد اقبال حمدمی صاحب ہمارے مرکزی رہنما تشریف فرما ہیں, مفتی محمد عابد جلالی صاحب جو این 128 میں جو میرا حلقہ اس میں پی پی 156 کے امیدوار ہیں, صاحبزادہ محمد امیر اللہ نبیل سیالوی صاحب اور ان کے ساتھ ساتھ ہمارے امیدوار لاہور سے این 132 سے میجر ریٹائرڈ محمد ظہیر صاحب اور ان کے ساتھ چودری محمد نواز نیاز صاحب اور علامہ سلامت چشتی صاحب, محمد ندیم خان شیروانی ایڈوکیٹ صاحب, چودری شاہد محمود نمبردار صاحب اور حاجی محمد آصف ندیم صاحب, یہ اس وقت سٹیج پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اللہ کا فضل و کرم سے ہم مایوس نہیں, ہم نے اذان دینے کے لیے
یہ حصہ اختیار کیا ہے, اور ہم سمجھتے ہیں آج جس طرح وہ کیفیت ہو کہ کوئی بندہ جب گرنے لگے کنویں میں اور آنکھوں والا اسے دیکھ رہا ہو اور گرنے والا نابینا ہو, وہ تو بیچارہ نابینا ہے, تو آنکھوں والے کو چاہیے کہ اسے بچائیں کہ کنویں میں نہ گرے. اس وقت اہل علم ان کی آنکھیں ہیں اور انہیں پتہ ہے کہ یہ نام نہاد سیاستدان ایک کنواں کھود کے بیٹھے ہیں, ان پر فرض ہے کہ وہ لوگوں کو بتائیں کہ ان کی طرف جا کر کنویں میں مت گرنا, اسلام اور نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنے ووٹ کا اظہار کرنا اور ووٹ دینا. اسی مقصد کے لیے ہم نے یہ تحریک بنائی اور اسی کے لیے ہم خود بھی اللہ کے فضل سے الیکشن لڑ رہے ہیں. آپ نے بڑا وقت دیا, آپ نے گفتگو کو سنا, اب لمحہ سوالات ہے. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. واخر دعوا یعنی الحمد للہ رب العالمین. سوال یہ ہے کہ ووٹر کے حیثیت سے سوال یہ کرنا چاہوں گا کہ آپ بھی جب سے آپ کی یہ تنظیم جو ہے وجود میں آئی ہے, آپ اسلام کے جو نظام ہے اس کی بات کرتے ہیں, یہ منشور تو آپ کا بالکل کلیئر ہے. دوسری آپ بات کرتے ہیں سنیت کے ووٹ کی, جس کے اوپر اب مجھے یہ سوال ہی ہے کہ ووٹر یہ سوال کرتا ہے کہ 25 تاریخ کو میں جاؤں گھر پیپر سامنے آئے دو سنیت کے دعوے دار توپ کا نشان اور کلیم کا نشان, آپ بتائیں کس کو دیا. یعنی اس میں بہت تھوڑے حلقے ہیں جہاں ایسا ہے اور اس پر بات چیت ہو رہی ہے, ایسی آزمائش لوگوں کو نہیں ہوگی انشاءاللہ. صاحب کا وہ دعویٰ کرتا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تحریک ہے, تحریک نبی, اس کے یہ ہماری ہے, ہم اس کے وارث, اور آپ کہتے ہیں کہ ہم اس کے وارث, اس کے اصلی وارث کون ہے؟ وہ اصلی وارث الیکشن کی دھول بیٹھے گی تو سامنے نظر آ جائیں گے انشاءاللہ. آپ کے سوال, آپ کو صرف 25 جولائی تک انتظار کرنا پڑے گا, پھر خود بخود نہیں. ہم سب کو, چونکہ ہم نے نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم متحدہ محاذ بنایا ہے, اور پاکستان سنی تحریک, پاکستان سنی اتحاد کونسل, اور نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پارٹی, پاکستان فلاح پارٹی, اور جمعیت علماء پاکستان, ان یہ سارے حضرات ہمارے ساتھ ہیں, اور میں نے ان کے لیے جدا جدا کلپ بھی ریکارڈ کروائے ہیں ان کے حمایت کے لیے. ہمارے اہل سنت کی جتنی بھی سیاسی مذہبی بڑی پارٹیاں ہیں اللہ کے فضل سے سارے ہمارے ساتھ کھڑے. نہیں وہ ان کی تو بات ہی نہیں نہ ہو رہی, یعنی یہ بتا رہا ہوں کہ یہ جو کہ محاذ ہم بات ہو رہی تھی مطلق سنی ووٹ کی, تو سنی ووٹ کا ایک شعبہ ہے لبیک پاکستان, باقی تو یہ 15 پارٹیاں ویسے ہی ہمارے ساتھ ہیں, اور ان کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت چل رہی ہے, اور جہاں ہم دیکھیں گے کہ ان کا کوئی ایسا امیدوار کہ جہاں ہمارا امیدوار نہیں ہے اور ان کا امیدوار ہے اور وہ باصلاحیت ہے, اچھے کردار والا ہے, تو جس طرح ابھی کل میں نے میاں والی سے سید توقیر الحسنین, وہ ہمارے ساتھ شروع سے چلے لیکن ہماری رجسٹریشن لیٹ ہونے کی وجہ سے وہ ان کے ٹکٹ پہ کھڑے ہو گئے. ہم نے میاں والی میں ان کی حمایت کا اعلان کر دیا کہ وہ ایک سید ہیں اور ایک اچھی سیرت والے ہیں. یہ تو میں اس لیے کہہ رہا ہوں نا کہ ان کا کوئی بندہ, پہلے ہم اس کا نظریہ دیکھیں گے اور کردار دیکھیں گے تو پھر ہم فیصلہ کریں گے. جس طرح ایک فیصلہ میں نے آپ کو سنا دیا کہ میاں والی سے سید توقیر الحسنین ان کی حمایت, اگرچہ وہ ان کے ٹکٹ پر ہیں, ہم نے صرف نظریے کی بیس پہ حمایت کر دی ہے. باقی یہ ہم نے تو چونکہ ایک باقاعدہ رکھا تھا نظریہ اور کردار کے لیے پورا انٹرویو, اور یہ وہ جواب دیں گے کہ انہوں نے کس بیس پر جو آیا ہے جس طرح کا آیا ہے, یا انہوں نے کیا اس کے لیے رکھا ہوا تھا معیار اور کیوں دیتے گئے, یہ وہ جواب دیں گے, اور یہ خود بخود قوم خود اس کا مواخذہ کر لے گی کہ کس طرح وکٹ ہوئی. جی جی, نہیں ان کے امیدوار بعض جگہ, یعنی میرے مقابلے میں تو کھڑا کیا ہے گوجرانوالہ میں, ان کا کھڑا ہے گوجرانوالہ کے جو دو حلقے ہیں ان دونوں حلقوں میں ان کا امیدوار کھڑا ہے. لاہور جو میرا حلقہ ہے اس میں ان کا امیدوار کھڑا نہیں ہوا,
اور میں نے خود اعلان کیا تھا کہ مولانا خادم حسین صاحب اگر الیکشن لڑیں گے جتنے حلقوں سے, ہم اس حلقے میں نہ قومی میں کھڑا کریں گے نہ صوبائی میں کھڑا کریں گے. یعنی اختلافات, جی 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 ہاں, وہ تو میں کہہ رہا ہوں نا کہ جو ہمارے اصولی اختلافات ہیں وہ اپنی جگہ برقرار ہیں, لیکن ہم عوام کو آزمائش سے نکالنے کے لیے اپنی پوری کوشش کریں گے کہ لوگوں کو آزمائش میں نہ پڑنا پڑے. تو ہمیں اس لفٹ کی ضرورت بھی نہیں ہے, یعنی ہم نے تو اذان دینی ہے, اب باقی حضرات کو بھی سوال کا موقع دیں. باقی حضرات جو جی جی اس میں ہم نے, آپ کو یاد ہوگا کہ 1 اپریل 2016 کو گریفن گراؤنڈ میں ایک بورڈ تشکیل کیا تھا اپنی بڑی کانفرنس میں اتحاد اہل سنت کے لیے, اور اس نے ایک سال اجلاس کیے, اور ایک سال ہماری یہ کوشش رہی کہ ہم, یعنی 2017 1 اپریل 2017 کے اندر کہ وہ ہمارا اتحاد مکمل ہو جائے. یعنی پہلی ہماری بھی یہی ترجیح تھی, جو آپ چاہتے ہم بھی یہی چاہتے تھے, لیکن جب وہ نہیں ہو سکا تو میں نے اپنی کمپین کا آغاز مدینہ منورہ سے کیا, جہاں سے میں خطاب میں یہ میں نے کہا کہ اگر یہ نہ ہو سکا تو ہم یہ چاہیں گے کہ کم از کم سیٹ ٹو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے لحاظ سے ہمارا ہو جائے معاہدہ. تو اس میں ہماری 16 جو جماعتیں ان کے ساتھ ہمارا ہو چکا ہے, اور باقی جو ہے اس کے ساتھ بھی یعنی کوشش ہے کہ بات چیت ہو جائے. باقی ایم ایم اے کے لحاظ سے جب مولانا شاہ نورانی صاحب کی قیادت بے لوس بے داغ قیادت تھی, تو اس وقت بھی جب ان لوگوں کو ایک صوبے میں حکومت ملی, انہوں نے نورانی صاحب کو بھی معاف نہیں کیا, اور ان کے ہوتے ہوئے انہوں نے اپنے آپ کچھ علیحدہ معاہدے کر لیے. اس واسطے ہم دوبارہ ایسے سوراخ سے ڈسنا پسند نہیں کرتے کہ پھر ڈسے جائیں, اس وجہ سے ہم جد و جہد اپنا جداگانہ جد و جہد پہ یقین رکھتے ہیں. لکی ہم نے ذکر کیا ہے کہ سودی معیشت کے خاتمے کا باقاعدہ منشور میں ذکر کیا ہے, اور حلف میں بھی ہے کہ سودی معیشت کے خاتمے کے لیے ہم جد و جہد کریں گے. باقی اس کا ذکر اگر اس میں کروں وہ اس کے لیے تو 10 جلدوں کی کتاب چاہیے کہ پھر سودی معیشت کا ہم متبادل نظام پیش کریں گے. جی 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 ظاہر ہے کہ جب سود کے لحاظ سے اللہ سے اعلان جنگ ہے, تو جو بندہ سود کے لیے یہ نظریہ رکھتا ہے کہ سود بھی حلال ہو سکتا ہے, تو وہ حلال کو حرام اور حرام کو حلال کرنا چاہتا ہے. یہی وجہ تھی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے یزید کے خلاف جو ایف آئی آر کٹوائی تھی اس میں اسی چیز کا ذکر تھا جو پاکستان کے صدر ممنون کا اور نواز شریف کا جرم ہے. جی خواتین کے لیے ہم نے باقاعدہ ونگ تشکیل دیا ہے, اور اس میں الیکشن کمیشن کو ہم نے وہ لکھ کر بھیجے ہیں جو جو ہماری اس کی شعبہ جات کی ذمہ دار ہیں. اصل یہ ہے کہ یہ بات کہنا کہ مذہب کو ووٹ نہیں ملتا یہ سراسر غلط ہے. اگر لوگوں کو قائل کر لیا جائے تو مذہب ہی کو ووٹ ملتا ہے, یعنی مذہب کے ووٹ کا نام ہی پاکستان ہے. اگر اس وقت مذہب کو ووٹ نہ ملتا تو پاکستان نہ بنتا. اگر اس کے بعد نہیں بننا تو ہماری کوتاہی ہے, ہماری کمی ہے,
یعنی مذہب کی اذان دینے والوں میں کوئی کمی ہو سکتی ہے، لوگ تو پھر بھی تیار ہو جائیں گے مذہب کو ووٹ دینے کے لیے، صرف ہمیں اپنا کیس عوامی عدالت میں اس طریقے پر پیش کرنا چاہیے جس طریقے پر تحریک آزادی میں ہمارے اکابرین نے لوگوں کے سامنے اپنا مقدمہ رکھا تھا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔